ہوا تھا تو یہاں سب کچھ مل جائے تو زوال ہے چند سال گزرنے کے بعد زوال ہے تو اب اللہ کہہ ہے میں تمہیں ایک اس سے عالی چیز بتاؤں مردال کیا ہے خَالِدِينَ فِيهَا وضوا جو مطرہ ورضوان اللّہ و اللہ بسیرم کہ اگر مجھ سے دوستی لگا لو نا تقوا کیا ہے اللہ سے دوستی لگاؤ اور تقویٰ کوئی ایسی آسمانی مخلوق نہیں ہے یا ایسی کوئی مشکل صفت نہیں ہے جو پیدا عام سے عام مسلمان تقوی والا ہو سکتا آگے آئیں گی میں وہ بتا رہا ہوں بلکہ پہلے وہ بتا دیتا ہوں کون ہیں تقوی والے اللہ جو یہ کہتے ہیں اللہ ہم تیرے اوپر ایمان لائے یا اللہ ہمارے گناہ معاف فرما ہمیں جہنم سے نجات عطا فرما اور تقوی والے, والے کون ہوتے ہیں جو صبر کرتے ہیں جو سچ بولتے ہیں جو عبادت کرتے ہیں جو خرچ کرتے ہیں اور جو تہجد پڑھتے ہیں یہ چار پانچ باتیں ہیں یہ کر لو تو آپ تقوی والے ہو تو اس پر ملنے والا کیا ہے جنات ان تحت تاک انہار انسان جب سے پیدا ہوا ہے اور جب سے پروان چڑھ رہا ہے اور نسل در نسل آئیڈیل لائف کی تلاش میں اٹھارہویں صدی میں جب سائنس نے ایک دم آنکھیں کھولی اور ان اور انسان نے کائناتی علم دریافت کیے تو ایک شور اٹھا کہ اب خدا کوئی نہیں ہے اللہ کوئی نہیں ہے یہ سارا سسٹمیٹک سسٹم ہے تو ہم نے مادی طاقتوں کا راستہ دیکھ لیا ہے ہمیں کسی خدائی جنت کی ضرورت نہیں ہم دنیا کو جنت بنا دیں گے یہ اٹھارویں صدی میں بہت انکار اللہ کے انکار کی بہت ہوا چلی پھر انسانی علم خود یہاں تک پہنچا کہ نہیں اللہ کے انکار کے بغیر کائنات کا کوئی نہ سر ہے نہ پیر ہے نہ توجیح ہو سکتی ہے نہ کوئی اس کے کسی سوال کا جواب ہو سکتا ہے لہذا ایک خالق ضرور ہے جس نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے تو انسان اچھا ایک بات پہلے میں جو میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ انسان اپنے ذہن میں کبھی بھی ناممکن کی تمنا نہیں کر سکتا آپ کو کسی ان پڑھ سے ان پڑھ ایک چھوٹی سی مثال کبھی دو تے دو پانچ ہو جان کسی کو یہ تمنا کرتے دیکھا کبھی دو تے دو پانچ ہو جان ایک چھوٹی سی مثال عام فہم دی ہے اس کو پھیلا دو انسان کا کمپیوٹر ناممکن کو نہ نا سوچتا ہے نہ تمنا کرتا ہے اندر وہ چیز جاتی نہیں ناممکن کی تمنا نہیں پیدا ہوتی پھر یہ زندگی کیوں چاہتا ہے یہ کیوں چاہتا ہے موت نہ آئے موت نہ آئے موت نہ آئے یہ کیوں چاہتا ہے جبکہ ناممکن کی تمنا اندر نہیں پیدا ہوتی یہ مستقل صحت کیوں مانگتا ہے لمبی عمر کیوں مانگتا ہے ہر وقت کی جوانی کیوں مانگتا ہے ہر وقت کی خوشی کیوں مانگتا ہے جبکہ یہ ساری چیزیں ناممکن ہے اس جہان میں ہر وقت کوئی خوش نہیں رہ سکتا ہر وقت کوئی صحت مند نہیں رہ سکتا مستقل کوئی زندہ نہیں رہ سکتا پھر یہ ساری خواہشیں جو ابھرتی ہیں یہ بھی بتلاتی ہیں کہ کوئی جہان ایسا چھپا ہوا ہے جہاں زندگی ہے موت نہیں آئیڈیل لائف ہے اور کوئی دکھ دکھڑا نہیں یہ خود یعنی میں آپ کو سائنس کے لحاظ سے بات بتا رہا ہوں اس کی ہمیں ضرورت کوئی نہیں لیکن ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا وَلَا الیہطمئین نقل قَلْبِ کہ دل کے اطمینان کے لیے یہ بھی ایک دلیل ہے عقلی اور سائنسی کہ انسان ناممکن نہیں سوچتا تو پھر کیوں سوچتا ہے جوان رہوں خوشیاں دیکھوں غم نہ دیکھوں موت نہ دیکھوں عالی شان گھر ہو عالی شان سواری ہو یہ کیوں دیکھتا ہے کہ ایک جہان موجود ہے جہاں یہ عالی شان زندگی موجود ہے وہ کہاں ہے عند رب پہ ہیں وہ اللہ کے پاس جنت کہاں ہے ساتویں آسمان اس کی بیس ہے ساتواں آسمان اور ساتویں آسمان سے بنتی ہے اور یوں اوپر جاتی ہے تو ایسا نہیں کہ وہ بلڈنگ اوپر جاتے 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 سے مل گئی وہ بیچ میں سپیسز ہیں یہ ایک جنت ہے پھر ایک یہ ہے ایک یہ ہے ایک یہ ہے ایک یہ ہے س... عرش کے ساتھ جا کر جو جنت مل گئی ہے کہ اللہ کا عرش اس جنت کی چھت بن گیا ہے وہ ہے جنت الفردوس ان آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنت الفردوس نظر هم الوارثون نہ یارثون ال الفردوس تو فردوس اعلی جنت ہے اللہ نے ساری جنتوں کو بنایا کن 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 اللہ کو کن اللہ کو بیٹھا کن کن نہیں آکھی جاندہ جاندا یہ صرف ہمیں سمجھانے کے لیے اللہ کو تو کن کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے لیکن میرے نبی کا فرمان ہے باقی ساری جنت بنی میرے رب کے امر کے ساتھ اور جنت الفردوس کو اللہ نے بنایا اپنے ہاتھوں کے ساتھ تو یہ دنیا اللہ نے جس دن بنائی ہے جس دن اس سے لے کر آئی تک اس کو ایک دفعہ بھی محبت سے نہیں دیکھا اور جنت الفردوس کو جس دن بنایا ہے اس دن سے لے کر آج تک روزانہ دن میں پانچ دفعہ رحمت کی نظر ڈالتا اور جنت الفردوس کو ہاتھوں سے بنایا ہے تو کیا چیز بنی ہوگی ہاتھوں سے بنایا ہے وہ کیا چیز بنی ہوگی جس دن بنایا تھا اس دن سے لے کر آج اور آج سے جس دن اس میں جانا ہے آنے والا زمانہ بھی موجود ہے گزرا ہوا زمانہ کوئی پچیس عرب سال ہے تیس عرب سال ہے اس کائنات کو بنے ہوئے تو اگر اسی عدد کو لے لیں تو میرے نبی کا فرمان ہے کہ اللہ جنت الفردوس کو روزانہ دن میں پانچ دفعہ اس کا میک اپ کرتا ہے پہلے سے پانچ دفعہ جس چیز کا میک اپ ہو وہ کیا چیز بنے گی اچھا یہ تو دنیا ہے نا چھوٹی چیز ہے اس کا تو زیادہ میک اپ ہو نہیں اس مسجد کا ہم میک اپ شروع کریں تو یہ چھوٹا سا حال ہے سال دو سال تین سال میں ہم دنیا کے تارے توڑ کے لے آئیں تو بھی چند سال کے بعد کوئی جگہ ہی نہیں ہوگی بھی اب کہاں کیا چیز رکھیں میں اس پہ حیران ہوتا ہوں ایک لڑکی دلہن بن رہی ہے نا تو وہ پارلر پہ اسے ایک گھنٹہ دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ لگا دو اس کے بعد وہ کیا کریں گے منہ ایڈا سارا تو اب اس کے اوپر پورا ڈبا تو نہیں ڈال دیں گے پاؤڈر کا یا ساری سرخی اس کے منہ پہ مل دیں گے تو تو وہ تو بھوتنی بن جائے گی بجائے دلہن <تصفح> بن تو ایک ایک لڑکی ہے ایک لڑکا ہے ایک گھر ہے اس کی ڈیزائننگ ہے اس کا میک اپ ہے کسی کو چند گھنٹے لگیں گے کسی کو چند سال لگیں گے اور پھر ختم کہ بس اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا ہے لیکن میں جب بھی سوچتا ہوں میں گم ہو جاتا ہوں حیرت میں حیرت میں گم ہو جاتا ہوں کہ اللہ نے جنت الفردوس کی ہر ہر چیز ہر ہر چیز تم تم نوجوان بیٹھو حور ہی کہہ دیتا ہوں جنت کی حور کو اللہ نے پیدا کیا امر کن باقی جنتیں اور جنت الفردوس کی حور کو پیدا کیا اپنے بولو اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا تو کن اور حادثے کا کتنا فرق ہے پھر جس دن پیدا کیا تھا اس دن سے لے کر آج کتنے سال ہو چکے ہیں تیس ارب سال سے روزانہ پہلے سے پانچ گنا زیادہ اللہ اسے خوبصورت کر ہے تو کیا کرتا ہے اور اس کے اندر میک اپ کو قبول کرنے کی کتنی کیپیسٹی ہے کتنی طاقت ہے کہ وہ روزانہ پہلے سے پانچ گنا زیادہ خوبصورت ہوئی جا رہی ہے ہوئی جا رہی ہے ہوئی جا رہی ہے اس کی ایک چارپائی لے لو ایک کرسی لے لو ایک پتا لے لو ایک تنکا لے لو ایک مور لے لو ایک کبوتر لے لو ایک پانی کا دریا لے لو شراب کا جام لے لو سوراحی لے لو بستر لے لو پردہ لے لو پلنگ لے لو گھوڑا لے لو کوئی چیز جنت کی لے لو ہرن لے لو مور لے لو کوئی چیز ہر, ہر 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 چیز کو اللہ پہلے سے پانچ گنا زیادہ حسین آج پانچ دفعہ مکمل ہو گیا کل آئے گا پھر پانچ دفعہ پہلے سے زیادہ حسین تیس ارب سال سے جس چیز کا میک اپ ہو رہا ہو اور آئندہ زمانوں میں بھی اس کا ہونا ہی ہے اور میک اپ کرنے والا بھی اللہ ہو تو وہ کیا چیز بنے گی کیا چیز ہو دنیا کو جنت بنا بھی لو تو موت کا کیا کرو تم ایک آدمی نے بہت علی شان بنایا اپنا گیٹ گھر تو میں اس کے ساتھ جا رہا تھا تو مجھ سے کہنے لگا مولانا صاحب اتھے ہی بیکھو اسی تا اتنے روپیے لا چھڑ رہے ہیں تو دے ہی نہیں پہو دیکھو میں نے کیا بنایا ہے تو مجھ سے کہنے لگا مولانا صاحب اتنا کھو تو میں کتنے پیسے لائیں تے کی بنا دتا ہے تو میرے بولنے سے نا پہلے خود ہی بول پیا پر مصیبت ہے مر جنا ہے چھڑ جا ساتھ ہی پر مصیبت ہے مر جمنا ہے چھڑ جما ہے میں کہ ہوں دس ہی دس دیتا ہے میں کی کی کرنا تو کیا علاج کرنا نوشیر نوشیروان کے پوتے خسر و پرویز نے محل بنایا گیارہ ہزار پلر پر گیارہ ہزار ستونوں پر محل بنایا اور دس سال نہیں رہ سکا اس میں اور وہ محل زیر و زبر ہو گیا کیسر نے شکست دی اور محل کو آگ لگا دی عبد الرحمٰن ناصر اموی بادشاہ نے اسپین میں محل بنایا چار ہزار تین سو سولہ پلر اور برج اور پچیس سال صرف اس میں رہا اور جا کے اسی قبر میں گر گیا جس قبر میں غریب جا کے گرتا ہے آج اس محل کے کھنڈر میں دیکھ کر آیا ہوں میں کہ کیا وہ شان و شوق تین سو ہجری میں بننا شروع ہوا اور ایک ہزار خچر سامان ڈھونے کے لیے اور دس ہزار مزدور مستری راج اس پہ کام کرنے کے لیے چونکہ اس مینول کام تھا سارا مشینی کام تو تھا نہیں اور پوری دنیا سے سونا چاندی ہیرے لائے گئے اور مختلف جگہ پہ پارے کے تالاب بنائے گئے سورج کی گردش کو سامنے رکھ کر کہ پارا چونکہ ٹکتا نہیں یوں یوں کرتا ہے یوں یوں کرتا ہے تو سورج کی شوائیں اس پر پڑتیں اور جب وہ پارا ڈانس کرتا تو شعب بھی ڈانس کرتی اوپر جا کے محل پہ پڑتی تو پورا محل یوں رقص کرتا ہوا نظر آتا تھا یوں سارا محل جھومتا نظر آتا تھا اتنا اس اللہ کے نیک بندے نے تباہ کیا پیسہ قوم کا اور ٹوٹل پچیس سال اب تین سو پچاس میں وہ مر گیا اور اس کی اس کی سوانے میں لکھا ہے پچاس سال میں نے حکومت کی اور ہر دشمن کو زیر کیا لیکن میں نے اپنی خوشی کے دن گنے پچاس سال میں تو صرف چودہ دن تھے صرف چودہ دن تو اب اس کا کیا علاج ہے کہ آپ نے سب کچھ بنا لیا موت کو بھگاؤ جب موت ہے تو اللہ کہتا ہے یہ آئیڈیل ہوم نہیں بن سکتا لہٰذا یا مجھ سے دوستی کر لے تقوی اختیار کر لے پھر تو دیکھ میں تیرے لیے جنت بنا کے بیٹھا ہوں ساتویں آسمان سے چلتی ہے اور یہ پھر یہ پھر یہ پھر یہ درجات ہیں سو درجات تو صرف جنت الفردوس کے ہیں اور باقی پتہ نہیں کیا چیز اچھا ساتویں آسمان پہ وہ یہ اس کی ساتواں آسمان اس کی بیس ہے اور پھر ساتویں آسمان سے باہر نکل گئی جیسے ہم وہ لوہا ڈال کے اور آگے شڑ بنا دیتے ہیں نیچے کوئی ٹیک نہیں ہوتی لیکن لوہے کے سریے ڈال کے شڑ بنا دیتے ہیں جنت کو اللہ تعالیٰ نے ساتویں آسمان سے یوں باہر نکالا ہے کتنا باہر نکالا ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے پھر اس کو اوپر اٹھایا ہے اور اپنے عرش کو اس کی چھت بنایا ہے جنت الفردوس کے لیے اللہ کا عرش چھت ہے اس مسجد کی چھت کی طرح اور باقی جنتوں کے لیے اللہ کا عرش چھت ہے آسمان کی طرح آسمان کی طرح تو اس میں ایک تنکا لکڑی یا گھاس وہاں کا تنکا بھی سونے چاندی سے بنا ہوا ہے یہاں کے درخت لکڑی کے ایک کہنے لگا سونے چاندی سے پھل کیسے آئے گا میں نے کہا لکڑ تو پھل کے میں آ آ جانا یہ کوئی ہے عقل میں آنے والی بات کہ لکڑی سے پھل نکل ہے لیکن چونکہ ہم ہر وقت دیکھتے رہتے ہیں تو ہمارا ذہن اسے قبول کر چکا ہے ورنہ کوئی عقل کی بات ہے کہ لکڑی میں سے آم نکل آتا ہے اور لکڑ میں سے انگور نکل آتا ہے چھوٹی سی بیل میں سے اتنا بڑا تربوز نکل آتا ہے یہ کیا چکر ہے زمین پر پڑے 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 پڑے, پڑے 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 اتنا ہو جاتا ہے وہ کہتے ہیں کوئی فلسفی جا رہا تھا تو اس نے دیکھا اتنا بڑا تربوز زمین پہ پڑا ہوا اور عام لگے ہوئے درخت پر تو کہنے لگا ایک ہی گل ہوئے اور چھوٹے چھوٹے اتلا دیتے ہیں وڈے نو ہٹھا پاتا ہے تو اب ابھی اسی سوچ میں تھا تو ایک کام ٹوٹ کے اس کی ٹنڈ پہ لگا کہنے لگا سمجھ آ گئی یہ میرے اتنے ہندوانہ ڈاندا تو میں رکھی رہا <laughs> <laughs> ارے پر یہ تربوز گرتا تو میرا کیا حال ہوتا مجھے سمجھ میں آگئے تو اللہ نے ادنا ترین چیز جو لگائی ہے جنت میں سونا اور چاندی ہے زمرد اور یاقوت ہے ہیرا اور جوہر ہے اور میں نے ملکہ برطانیہ کے محل میں دیکھا اس کے تاج میں ان کے محل میں عجائب گھر بنا ہوا اس کے ان کے تاج میں لگا ہوا تھا کوہ نور لیکن اب اس کی وشان شوکت نہیں رہی چونکہ کاٹ کے تاج میں لگایا اور پھر تین ٹکڑے کر کے آگے ایک پٹی میں رکھا ہوا تھا یہ پورا جب ہیرا تھا تو دیوگری جنوبی ہند کی ایک ریاست تھی اسے علاؤ الدین خلجی نے فتح کیا تو جب مال غنیمت کے لیے خزانے کا دروازہ کھولا گیا تو اس میں یہ ہیرا پڑا ہوا تھا تو علاء الدین خلجی کے منہ سے بے ساختہ نکلا کوہ نور یہ تو نور کا پہاڑ ہے تو اس سے اس ہیرے کا نام ہی کوہ نور پڑ گیا تو پھر جب انگریزوں نے فتح کیا ہندوستان کو تو پھر ملکہ برطانیہ کے لیے اسے جہاز کے ذریعے سے وہاں لندن پہنچا دیا گیا یہ دنیا کا سب سے بڑا ہیرہ تھا ہو سکتا ہے اب اس سے بڑے ہوں لیکن جنت کے کسی بھی لباس میں تاج میں گلاس میں سراہی میں میز پر کرسی پر بستر پر مساری پر پلنگ پر دروازے پر کھڑکی پر جو موتی ہیرے جڑے ہوئے ہوں گے اس میں سب سے چھوٹا موتی یا ہیرا یا نیلم یا زمرد یا پکھراج جو بھی تم نام لے لو جو آج دنیا میں قیمتی پتھر پائے جاتے ہیں اس کو لا کر یہاں ٹیبل پر رکھ دو وہ اتنا سارا ہو تو میرے رب کی قسم یہاں سے آسمان تک روشنی پھیل جائے گی اور خوشبو پھیل جائے گی خوشبو پھیل جائے تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا تم مجھ سے صلح تو کرو مجھ سے یاری لگاؤ میں نے آئیڈیل ہوم تمہارے لیے بنایا ہوا ہے ایک نوجوان کہنے لگا اللہ حوروں کا لالچ کیوں دیتا ہے میں نے کہا زنا سے روکنے کے لیے چونکہ لوگ شادی کر کے بھی زنا نہیں چھوڑتے اور اللہ معاشرے کو پاک دامن دیکھنا چاہتا ہے جس معاشرے میں زنا پھیل جاتا ہے وہ معاشرہ برباد ہو جاتا ہے تو اللہ چاہتا ہے کہ ہر مرد عورت پاک دامن زندگی گزارے اس لیے نکاح کا راستہ رکھا اور پھر مرد کی شہوت کو روکنے کے لیے وعدہ کیا تو یہاں صبر کر حلال کام کر تو آجا میرے پاس میں نے تیرے لیے تیری اس خواہش کا سامان تیار کر کے رکھا ہوا ہے کہ یہاں کا مادہ مٹی ہے وہاں کا مادہ مشک و امبر ہے وہاں کی گھاس زعفران کی ہے یہاں زعفران اتنا سا ملتا ہے اور لاکھوں روپے کا کلو ملتا ہے اور وہاں پوری میدان میں جو گھاس ہے وہ زعفرانی ہے اور گھر کی ایک اینٹ موتی کی ہے ایک اینٹ زمرت کی ہے ایک یاقوت کی ہے ایک زمرت کی ہے ایک سونے کی ہے ایک چاندی کی ہے بیچ میں مشک کا گارا ہے اور زعفران کی گھاس ہے اور اللہ کا عرش اس کی چھت بنایا گیا ہے اور وہ اندر بیٹھو تو باہر نظر آتا ہے باہر بیٹھو تو اندر نظر آتا ہے میں نے جو ایک دفعہ جنت کا محل دیکھا خواب میں تو یہ اس کی میں نے صفت جو پڑی تھی وہ میں نے آنکھوں سے دیکھی کہ میں اس کے اندر چل رہا تھا مجھے باہر بھی نظر آ رہا تھا اور اوپر بھی نظر آ رہا تھا اور دائیں بائیں بھی نظر آ رہا تھا لیکن میں ایک گیلری میں چل رہا تھا اور اس کا جو فرش تھا مجھے لگتا تھا ہر فرش ٹائل کے نیچے سورج نکلا ہوا ہے اس طرح اس میں سے روشنیاں نکل رہی تھی روشنیاں نکل رہی تھی میں <laughs> حور <laughs> کو بیان کرتا ہوں جو ابن القیم نے لکھا ہے لیکن جو میں نے دیکھی ہے وہ میں بیان نہیں کر سکتا میں اس کو اب بھی دیکھ رہا ہوں میرے <laughs> <laughs> رب کی قسم میں کیسے بتاؤں کہ وہ کیا حسن کیسے بتاؤں یقین مانو میں کتنا جنت کو بولتا ہوں اور میں جنت کے حوروں کو بولتا ہوں جو لکھا ہوا ہے لیکن جو اللہ نے مجھے دکھایا وہ میرے پاس نہ لفظ ہے اس کی مسکراہٹ ہوئے ہو, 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 ہو اگر وہ دنیا میں ہوتی تو میں تو ویسی مری فوت ہی ہو جاتا ہوں. اس لیے میرے نبی کا فرمان ہے کہ لولا ان اللہ قضا الجنت اللہ یموت الماۃمن من حسنها و جمالها اللہ نے جنت کی لڑکی کو ایسا حسن و جمال دیا ہے اگر موت مر نہ گئی ہوتی تو اس کو دیکھ کے آنکھیں برداشت نہ کرتی کلیجے پھٹ جاتے مر جاتے تو یہاں کی عورتوں کے لیے بھی بشارت ہے کہ ایمان والی نیک سال پاک دامن عورت جنت کی اس حور سے ستر ہزار گنا زیادہ خوبصورت ہوگی ستر ہزار گنا کا مطلب ہوتا ہے لامحدود ایک دفعہ حضرت ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ نساء الدنیا افضل نساء الجنہ دنیا کی عورتیں افضل ہیں یا جنت کی عورتیں آپ نے فرمایا نساء الدنیا قوم سلمہ دنیا کی عورت تو نے کہا یا رسول اللہ وہ کیسے یعنی ہم تو مٹی سے بنی ہیں اور گندگیوں میں بھری ہیں اور وہ تو مشک مشکمبر زعفران کافور سے بنی ہیں پاک پاکیزہ ہیں تو آپ نے فرمایا و سلمہ بِسَلَاتِهِنَّ ہن وَعِبَادَتِهِنَّ لِلَّهِ عَزَّ عبادت ام سلمہ یہ ان دنیا کی عورت نماز پڑھتی ہے روزہ رکھتی ہے اللہ کی بندگی کرتی ہے اس وجہ سے اللہ بالبص اللہ وجوہ ہن نور اللہ ان کے چہروں پہ اپنا نور ڈالے گا وہ اجساد ہن الحریر اور ان کے جسم کو ریشمی لباس سے سجائے گا وہ امشا تو ہن الطہب اور ان کی کنگھیاں سونے کی بنائے گا وہ مجامل ہن میں نہیں دکھاتا یہ جو عود ہے پڑا میں بیچارہ ماتھا عود ہے تو جنت کا عود ہوگا مجامر کوئی دینا کوئی چیز پکڑنا یہ ٹیشو پیپر دے دوں اس کو کہتے ہیں مجمار مجمار کا اردو میں لفظ دھونی دینے کی چیز ہے اس میں مجامر جمع ہے مجمار کہ اس طرح ان کے سامنے ہوں گے اور اس میں اود جل رہا ہوگا اور اس کی خوشبو پھیل رہی ہوگی یہ دنیا کی عود ہے ساری مسجد میں خوشبو آتی کی نہیں آتی ہم موٹھی سی چیز ہے تو وہ کیا چیز ہوگی وہ خوشبو ایک بہت بڑی بہت بڑی یعنی فریش کرنے والی ایک نعمت اللہ نے بنائی دماغ کی غذا ہے خوشبو آنکھوں کی غذا ہے سبزہ اور دماغ کی غذا ہے خوشبو اللہ تعالیٰ نے اس کو خوشبو ان سے بھر دیا ہے لہم کا ایک ترجمہ ہے کہ جنت کو اللہ تعالیٰ ان کے لیے خوشبودار بنا رہا ہے عرف خوشبودار بنانا ایک اور ترجمہ بھی ہے لیکن ابھی اس کی مناسبت سے مجھے یاد آیا کہ آر لہم کہ آ جاؤ ایک دفعہ مجھ سے دوستی لگا کے پھر ایسی جنت دوں گا جس میں خوشبوئیں خوشبو ہوگی اور ایسی خوشبو ہوگی کہ یہ ادھر تو لگاتے ہیں اور تھوڑے دیر بعد ختم ہو جاتی ہے وہ تمہیں ہمیشہ مہکائے رکھے گی اور تمہیں ہمیشہ تر و تازہ رکھے گی خوش و خرم رکھے گی تو اللہ تعالیٰ فرمایا تو میرے پاس آ جاؤ تو تم جس آئیڈیل ہوم کو ڈھونڈتے ہو وہ میں نے تمہارے لیے تیار کیا ہوا ہے تجریم تحت حل انہار پانی یا انہار, انہار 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 دریا کو کہتے ہیں کہ وہاں دریا, دریا دریا ہیں اصل میں یہ ای دریا ایک وہ ایک, ایک, ایک کنایہ ہے یہ ہے اس کے لیے خوبصورتی کے لیے کہ پانی سے حسن آتا ہے لوگ سردیوں میں گرمیوں میں مری جاتے ہیں ناران جاتے ہیں لورا لائی نہیں جاتے فورٹ مرور نہیں جاتے ہاں؟ وہ بھی ٹھنڈا ہے لیکن وہ اتنا ویران ہے کہ اس پہ سبز نام کی شائی کوئی نہیں اور کیوں نہیں ہے کہ پانی کوئی نہیں پانی نہ ہونے کی وجہ سے کالے پہاڑ ہیں مری ناران کاغان میں پہاڑ سر سبز ہیں کیونکہ وہاں پانی بہت زیادہ ہے تو انہار انہار انہار, انہار، یہ اشارہ ہے خوبصورتی کی طرف اور انہار دریا سے حدیث ایک یاد آ گئی وصف ال الجنہ فی وصف الجنہ یہ ایک مسقطی عالم کی لکھی ہوئی کتاب تھی مجھے اچانک یاد آگئی کہ وہ دریا میں ان کے بیری جہاز چلیں گے ایک ایک جہاز اتنا بڑا ہوگا کہ پوری دنیا اس کے مقابلے میں حقیر ہوگی دنیا پوری چوبیس ہزار کلومیٹر کی دنیا اس جہاز کے سامنے حقیر ہوگی تو جب وہ اس جہاز پہ چڑھیں گے سیر کرنے کے لیے تو وہاں ان کے لیے الگ بیویاں ان جہازوں میں ہوں گی اور ان کو مچھلیاں گھیر لیں گی چاروں طرف سے تو ان کو سلام کر کے کہیں گی اللہ کے دوست مجھے کھاؤ گے وہ کہے گا کھاؤں گا تو وہ پوچھے گی مچھلی کباب کھاؤ گے سالن کھاؤ گے تو وہ کہے گا اتنے تو آؤ اندر ہی گلا کی تھی تو پھر وہ چھلانگ لگا کے اوپر آ جائے گی تو موت تو ہے نہیں تو وہ کہے گا کباب کھلاؤ تو وہ یوں کرے گی تو ایک کندھے سے کباب نکل کے سامنے آنا شروع کہے گا سرن دے تو یوں کرے گی تو میں یہ بنگلہ دیش میں حدیث بیان کرتا ہوں بہت مزہ آتا ہے کیونکہ بنگالی بڑے خوش ہوتے ہیں <laughs> ان کی غذا مچھلی ہے نا ایک دفعہ پہلوانوں کو کٹھا کیا ہم نے زندگی میں پہلی دفعہ میں نے پہلوان اتنے دیکھے اور پہلی دفعہ ان سے میں نے بات کرنی میں پریشان یا اللہ میں ان سے کیا بات کروں سارے <laughs> <laughs> اڈی اڈی کنی ਉੱਡੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕੰਨ ਕਿਸਦਾ ਐ ਨਹੀਂ ਕਿਸਦਾ ਐ ਨਹੀਂ ਕਿਸਦਾ ਐ ਨਹੀਂ ਐਂ ਕਰਕੇ ਪਈ ਹੋਈ ਹਾ ਹਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਨਾ ਬਲਾਈ ਨੂੰ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਇੰਦਾਂ ਦੀ ਕੋਪੜੀਆਂ 'ਚ ਕਿੱਥੋਂ ਗੱਲ ਜਾਵਾਂ ਕਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮੈਂ ਪਹਿਲਵਾਰੋਂ ਸੇ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤੂੰ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਜ਼ੁਹਰ ਕੀ ਨਵਾਜ਼ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਿਆਨ ਸਰ ਮੋਨੀ ਰੋਲ ਉਹ ਪਹਿਲਵਾਰੋਂ ਦਾ ਅਖਾੜਾ ਸਦ خیر نماز زور کی ہو رہی تھی تو نماز کے دوران اللہ نے نا میری رہبری فرمائی مجھے ایک حدیث یاد آگئے گئی تو بیان شروع ہوا تو وہ ان کے بیٹھنے کا انداز آئے جیسے کہ اکھاڑے میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں وہ لطن لمیاں کیتے ہوئی ہیں تو منہ اتنا کی تو ہو میں تو میرے سامنے چڑا جا بیٹھویا سر تو میں نے ان سے کہا دیکھو بھائی یہاں سے میں نے بات شروع کی دیکھو بھائی اصل زندگی ہے جنت اور دنیا ہے عرض اور جنت میں جانے کا سب سے زیادہ مزہ پہلوانوں کو آئے گا وہ سارے ذرا این ہو گئے تھے پہلے اینج ہو گئے پہلوانوں کو بڑا مزہ آئے گا جنت میں جانے کا اس لیے کہ جنت کا پہلا کھیل جو اللہ ہمیں دکھانے والا ہے نا پہلی انٹرٹینمنٹ جو جنت کی ہوگی سب سے پہلی وہ مچھلی اور بیل کی کشتی ہوگی اب ہمیں تو کشتی آتی نہیں تو ہمیں تو نہیں پتا لگے گا بھئی مچھلی نے کیا داؤ لگایا بیل نے کیا داؤ لگایا تم سارے پلوان ہو تمہیں پتہ ہے داؤ کیا ہوتا ہے جب بیل داؤ لگائے گا تو اس لیے نعرے مارو گے جب مچھلی داؤ لگائے گی پھر تم نعرے مارو گے اور تمہیں وہ مچھلی اور بیل کی کشتی دیکھنے کا جو مزہ آئے گا وہ ہمیں تو آئے گا نہیں یہاں سے بات چلی وہ تھوڑے تھوڑے ان کی آنکھیں کھولیں تو میرا رب کہتا ہے دوستی لگا لے گھر تیار ہے یہاں سونے چاندی کا گھر بھی چھوڑ کے تو جاؤ گے نا اور وہاں وہ گھر بنایا ہے جسے چھوڑو گے نہیں ہمیشہ رہو